السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ اللہ تعالیٰ جناب جس جس سے مسجد پہ تو ٹھیک ٹھاک رکھے، خوش باش رکھے، ہستے رہو تو بستے رہو۔ اج 10 تاریخ ہے تو اج تو جناب سعودی گورنمنٹ نے اعلان کیا کہ جناب تسی جہازہ سفر کرنا ہے، تسی کسی مارکیٹ میں جانا ہے کوئی چیز لین واسطے، یا تسی کسی بینک میں جانا ہے، یا کسی بھی جگہ سے جانا ہے تو تمہیں دو ویکسین لگی ہونی چاہیے۔ اگر تمہیں دو ویکسین نہیں لگی ہیں تو پھر سر تسی کسی مارکیٹ نہیں جا سکتے، ٹھیک ہے؟ اتنے جان تو پہلے تسی اپنا جڑا ایپ ہے اپنی کہنا ہے توکل نا، وہ تھوڑے شو کرنی پہ، ٹھیک ہے؟ توکل نا شو ہوتی ہے وہ تھوڑا اچھا وہ انہوں نے شکل تھوڑی چینج کر چڑی ہیں۔ اگر تسی ایک ویکسین لوائی ہے تو اور کلر ہوئے گا، دو لگوائی ہیں تو اور کلر ہوئے گا، اگر تمہیں کسی کرونا کا پرابلم ہوئی سی تو وہ کلر اور ہوئے گا۔ اج جڑا مثلا 10 اکتوبر تو انہوں نے ملک کے اندر جتنی مثلا لوکل فلائٹ آئی ہیں انہوں کے بچ بھی تھی جن دیر تک دو ویکسین نہیں لوائی ہیں تو تھی اتنے نہیں جا سکتے۔ تسی عمرہ کرن جانا ہے تو تسی عمرہ انی دیر نہیں کر سکتے، انی دیر نہیں کرن جا سکتے جتنی دیر تک تسی دو ویکسین نہیں لوائی ہیں، ٹھیک ہے؟ کافی جگہ نے جنہ تک کہ مثلا کچھ اڈی مشکل والی چڑی ہوئے ہسپتال چلے جانا ہے، کسی مارکیٹ میں جانا ہے کچھ سامان شان لین یا کچھ سودا صرف لینا، تو اتنے بھی جو دو ویکسین جڑی ضروری ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایک اپڈیٹ آئی سعودی حکومت کی طرف، تو 20 تاریخ نو ویسے فیسٹیول شروع ہو رہا ہے جیسے ریاض، تو بڑا اچھی قسم کا فیسٹیول ہے۔ میرے خیال میں یہ ڈیٹیل تو کوئی نہیں پڑھی، لیکن میرے خیال چنگا تم رکھے والا کام ہوئے گا، مختلف ملکوں سے فنکار آمد اگے پاکستان تو حادثہ فسرم وغیرہ آئے سن، تو وہ بھی آمد کی دوبارہ، یہ مطلب ہے کہ امید ہے ان شاء اللہ بڑی جلدی۔ آج کل مریض سے بالکل کو نہیں جانے پہ، 35 مریض سن میں کل گیا، کل 35 بہت تھوڑی تعداد ہے۔ بڑی امید ہے ان شاء اللہ اللہ خیر خیر کر بڑی جلدی خبر آئے گی کہ پاکستان واسطے اور دوسرے ملکوں واسطے فلائٹیں کھول چڑھ گئی ہیں بڑی جلدی ان شاء اللہ، ٹھیک ہے؟ دعا کرو تسی بھی کرو اس بھی کرنے، ٹھیک ہے جی؟ یہ چھوٹی جی خبر سی، میں کہا چلو تھوڑے کو اسپتال کا چڑیے کہ اج تو سعودی عرب کے اندر جڑے بندے رہتے ہیں پہ وہ جن دیر تک جی کو دو ویکسین نہیں لوائیاں وہ بندہ انی دیر تک کسی مارکیٹ میں یا عمرہ کرنے واسطے یا روزہ رسول کی آدری سے کہنے بھی نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے جی؟ جڑے باہر بندے آ رہے ہو، جڑے باہر جی فلائٹوں کے بندے آ رہے ہو، انہوں کا کوئی تعلق نہیں ہے اس پابندی، ٹھیک ہے نا؟ انٹرنیشنل فلائٹوں کا کوئی تعلق نہیں ہے سسٹم، ٹھیک ہے جی؟ اوکے سر، اللہ حافظ۔